شہباز صاحب میں کوئی آپ مجھے بہت اچھی طرح جانتے ہیں، میں آپ کی صلاحیتوں سے بھی بڑا واقف ہوں، ڈرامہ بازی ختم کریں، ایک چھوڑ کے جس مرضی کو لے آئیں، اور اس ملک میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں، سپیکر صاحب سے میں نے کہی ہے، پتہ نہیں مجھے کہنی چاہیے کہ نہیں، میں نے سپیکر صاحب سے کہا ہے کہ ہماری والدہ مر گئی، ہمیں 3.5 سال تک پروڈکشن آرڈر نہیں ملا، مر گیا یوسف رضا گیلانی کہہ کے کہ اس کو لاؤ، لیکن نہیں لانے دیا گیا۔ میں ایز اے پولیٹیکل آدمی یہ سمجھتا ہوں کہ ریمانڈ کے اندر پروڈکشن آرڈر دینا یہ غیر آئینی اور غیر قانونی ہے، یہ میری سوچ ہے۔ سپیکر صاحب کا احترام اپنی جگہ ہے، وہ کیس دائر ہو جائے، وہ جیل چلے جائیں، کیس سبمٹ ہو جائے، سزا ہو جائے، پھر پروڈکشن آرڈر کی ڈیفرنٹ آرڈر ہے۔